اگر آپ کے جسم کے کسی حصے میں درد ہو رہا ہے, سٹریس ہے کسی جگہ, آپ اپنی توجہ وہاں لے آئیں, وہاں کا درجہ نات پڑ جائے گا ٹمپریچر اور آپ ٹھیک ہو جائیں. اور یہ قدرت نے ایک پہلے سے فینومینن کریٹ کیا ہوا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا جہاں درد ہو رہا وہاں پوری باڈی آپ کی, پوری دھیان آپ کا اس جگہ پہ ہوتا ہے. ایک بچے سے بڑی سی بات کی, جس نے کہا آپ کا درد کہاں ہو رہا ہے, اس نے کہا میرے یہاں ہو رہا ہے, اس نے زور سے کوکا کسی اور جگہ پہ مار دی, اب وہ سارا دھیان وہاں سے ہٹ کے وہاں چلا گیا. یہ ایسا ہوتا رہتا ہے ہماری زندگی میں, ایسا ہوتا رہتا ہے. آپ دیکھیں کبھی آپ کو بہت کوئی پرابلم زندگی میں چل رہی ہے, اگر اس سے کوئی بڑی پرابلم آ گئی چھوڑ دیتا آپ اس پرابلم کو, بھول گئے ایک نئی پرابلم آپ کے لیے. کیوں آپ اب اس سے نکلنا ہے نا آپ نے, یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا آپ پہ احسان ہے, یاد رکھ لینا آپ نے. یہ جو آپ کو پرابلم آتی ہے, مثلا آپ یہاں پہ آگ لگ جائے فرض کریں اور آپ کو یہاں سے نکلنے کا خیال ہی نہ آئے, آپ کیا کریں گے؟ آپ جل جائیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں سے نکلنے کا آپ کو راستہ بتایا ہے کہ بھائی اس سے آپ یہ جو پرابلم آ گئی ہے انگزائٹی ڈپریشن سٹریس, ہم اس کو نیگیٹو سمجھ رہے ہیں, وہ نیگیٹو ہوتی نہیں ہے, وہ تو قدرت نے آپ کے اندر بنا کے بھیجا, وہ آپ کا سسٹم پورا بنا کے بھیجا ہے. انڈیکیٹرز, ہاں انڈیکیٹرز آپ کے اندر لگے ہوئے ہیں, قدرت نے لگائے ہوئے آپ کے اندر. بلکہ کہتے ہیں انگزائٹی اور ڈپریشن نہ ہوتا تو بندے کی اتنی مطلب پورے لائف اتنی نہ ہوتی, لائف سپین نہ ہوتا. صحیح, یہ سروائیول کے لیے ضروری ہے. ہاں جی, یہ بہت ضروری ہے, قدرت نے بنا کے بھیجی. میں ایک مثال آپ کو پچھلی دفعہ دی, دوبارہ دے دیتا ہوں, کچھ لوگ نئے ہیں. میں جب انڈیا گیا تو وہاں پہ پروفیسر ہمیش تھے, اس نے بڑی خوبصورت بات کی. میں نے کہا یہ سٹریس انزائٹی ڈپریشن کیوں آتا ہے؟ میں دو تین دن اس سے بات کرتا رہا, بڑے پیارے آدمی تھے, وہ اسکالر تھے, ہندو تھے, یوگی تھے, تو یونیورسٹی کے وہ پروفیسر تھے. تو وہ ایک صرف لگوٹا سا باندھتے تھے اور سارے وہ نیوڈ ہوتے تھے, اور یہاں پہ ان کا ایک بالوں کا لٹ ہوتی تھی لمبی سی, اس پہ تیل لگا ہوا اور لٹ کو اس طرح کرتے رہتے تھے, بات سنتے رہتے. تو مجھے ان کی ادا بڑی اچھی لگتی تھی. میں نے ان سے پوچھا یہ کیوں آتا ہے پریشانی تکلیف ڈپریشن سٹریس؟ کہتے ہیں اچھا کل بتاؤں گا آپ کو. اگلا دن آیا, اس نے ایک ڈیمانسٹریشن کی سب لوگوں کے آگے, ایک میز رکھا, اس کے اوپر ایک گلاس رکھا خالی کانچ کا گلاس, اور اس کے اندر گھر سے لے کے آئے تھے وہ کیڑا بلیک اینڈ ڈارک, تو ہمارے گھروں میں کانٹے نہیں ہوتے, وہ لے کے آئے تھے, اس کو لا دیتے تھے اس کے بلا. اور آپ خود چلے گئے, کچھ دیر کے بعد آئے تو ہمیں پوچھنے لگے جی کیا آپ نے کیا دیکھا؟ تو ہم نے کہا رہا ان کو کہا کہ ہم سب لوگ کچھ قومیتوں کے لوگ تھے, رشین تھے, پاکستانی, انڈین کچھ لوگ تھے, ہم دیکھ رہے ہیں اس کو. میں کہا جی ہم دیکھتے رہے دیکھتے رہے دیکھتے رہے, وہ اب اسپیکٹرم ویو سے نکلنے کی کوشش کر رہا ہے, وہ کیڑا وہ جو کاٹا تھا گرتا گرتا پھر نکلتا تھا, گرتا تھا پھر نکلتا تھا, گرتا تھا پھر نکلتا تھا, آخر پھر وہ نکل گئے. ہم نے اس کو بتایا تو اس نے کہا کہ یہ جو آپ کو انگزائٹی ڈپریشن سٹریس بھی آتا ہے, یہ اس میں سے نکالنے کا ہے. وہ جو پرابلم آپ کی زندگی میں آ گیا, وہ جو دکھ آپ کی زندگی میں آ گیا, وہ جو ایک ان ریسورسفل اسٹیٹ آپ کی زندگی میں آ گیا, انریسٹ آ گیا آپ کی زندگی میں, تو یہاں سے نکلنا نہیں آپ نے, تو نکلنے کا طریقہ ہے. آپ غور کریں نا, بچہ ایک روتا ہوا آتا ہے, کیوں روتا ہوا آتا ہے؟ وہ ماحول چاہ رہا ہے جو اس کو پیٹ کے اندر, ماں کی اووری میں, ماں کے پیٹ میں دستیاب تھا. جو جیسے آپ باہر ماحول دے دیتے ہیں, کمفرٹ زون دیتے ہیں, وہ چپ ہو جاتا ہے, وہ ہنسنے لگتا ہے, مسکرانے لگتا ہے, اپنی زندگی گزارنے لگتا ہے اس طرح سے. تو اس طرح سے اگر وہ روتا روئے گا پیدا ہوا بچہ, وہ انگزائٹی ڈپریشن میں ہوتا ہے پورا, آپ نکال کے دیکھتے ہیں اس کو, تو وہ سیکھ کے آتا ہے یہ کہ مجھے جو بھی زندگی میں نے کرنا ہے میں نے فیلنگ کے ذریعے کرنا ہے. آپ فیلنگ لیس ہو جائیں آپ زندگی کے اندر, جتنا زیادہ ذمہ دار شخص ہوگا نا وہ فیلنگ والا بندہ ہوگا, وہ محسوسات کا آدمی ہوگا, اور یہی وجہ ہوگی اس کی زندگی میں پریشانی تکلیف آتی رہتی ہے, لیکن اس کی زندگی بڑی کمال کی رہتی ہے.